क्लास 4 इस्लामियात। आज हम पढ़ेंगे सबक सफ़र ताइफ। आमुल हुज़न के बाद। आमुल हुज़न का मतलब है गम का साल। जिस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजा हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने वफ़ात पाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे आमुल हुज़न यानी गम का साल करार दिया। आमुल हुज़न के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम तबलीग दीन के लिए ताइफ तशरीफ़ ले गए। ताइफ अरब का मशहूर शहर है। ये मक्का मुकरमा से तकरीबन 90 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। ये बैसत का 10वां साल था। बैसत के मायनी है रिसालत। ये रिसालत का 10वां साल था। इस सफ़र में हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सफ़र पैदल फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते में जिस कबीले के पास से गुजरते उसे इस्लाम की दावत पेश करते। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ पहुँचे तो सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के 3 सरदारों के पास तशरीफ़ ले गए। ये तीनों सगे भाई थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इस्लाम कबूल करने की दावत दी, मगर उन्होंने इस्लाम कबूल करने से इनकार कर दिया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहर के आम लोगों को इस्लाम की दावत पेश की, मगर कोई शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने के लिए तैयार न था। इसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत इस्लाम का सिलसिला जारी रखा। वापसी पर शहर के शरीर और आवारा लड़कों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मार मार कर जख्मी कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बाग में पनाह ली। ताइफ का ये बाग 2 भाइयों उतबा और शीबा की मलकियत था। और वहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से निहायत आजिज़ी के साथ मुश्किलात दूर करने की दुआ मांगी। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई गम की कैफियत में थे कि जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और कहा कि पहाड़ों का फरिश्ता भी मेरे साथ है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाज़त दें तो इस शहर को दोनों पहाड़ों के दरमियान पीस कर रख दिया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह इनकी आने वाली नस्लों में से ऐसे लोग पैदा करेगा जो सिर्फ एक अल्लाह की बंदगी करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला किरदार और अफू दरगुजर की दलील है। अफू दरगुजर यानी माफ़ कर देना, गलती दरगुजर कर देना। ताइफ वालों की बदसलूकी पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए हलाकत की दुआ ना की, बल्कि फरमाया कि उम्मीद है इनकी औलाद ज़रूर अल्लाह ताला का दीन कबूल करेगी। सफ़र ताइफ के वाक़े से हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह ताला की राह में मसाइब और मुश्किलात को बर्दाश्त करना अंबिया कराम अलैहिम सलाम की सुन्नत है, और ज़िंदगी में पेश आने वाली मुश्किलात पर सब्र करना भी ज़रूरी है। उसवा हसना का तकाजा है कि हम भी सब्र और साबित कदमी जैसी आला इखलाकी सिफ़ात को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। सबक हमने पढ़ा, अब इसकी मश्क करते हैं। दुरुस्त बयान पर टिक का निशान लगाएं। अलिफ ताइफ शहर है। अलिफ मिस्र का। बे ईरान का। जीम अरब का या दाल हबशा का। दुरुस्त जवाब है जीम अरब का। बे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैसत के 10वें साल तबलीग दीन के लिए सफ़र किया। अलिफ जद्दा की तरफ। बे रियाज की तरफ। जीम ताइफ की तरफ या दाल मदीना मुनव्वरा की तरफ। दुरुस्त जवाब है जीम ताइफ की तरफ। जीम सफ़र ताइफ में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे। अलिफ हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो। बे हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो।
جیم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا دال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ درست جواب ہے بے، حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ دال طائف کے باغ کے مالک تھے؟ الف عتبہ اور شیبہ، بے ابو لہب اور ابو سفیان، جیم ابو جہل اور ابو سفیان، یا دال امیہ اور ولید؟ درست جواب ہے الف عتبہ اور شیبہ۔ ہے طائف مکہ مکرمہ سے فاصلہ پر ہے؟ الف 70 کلومیٹر، بے 80 کلومیٹر، جیم 90 کلومیٹر، یا دال 100 کلومیٹر؟ درست جواب ہے جیم 90 کلومیٹر۔ خالی جگہ پر کریں۔ الف عام الحزن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبلیغ دین کے لیے ڈیش تشریف لے گئے؟ طائف تشریف لے گئے۔ بے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کا سفر ڈیش فرمایا، پیدل فرمایا۔ جیم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ڈیش میں پناہ لی، باغ میں پناہ لی۔ دال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کے ڈیش سرداروں کو اسلام کی دعوت دی، طائف کے 3 سرداروں کو اسلام کی دعوت دی۔ ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کے ڈیش سال طائف کا سفر فرمایا، نبوت کے 10ویں سال طائف کا سفر فرمایا۔ مختصر جواب دیں۔ سوال نمبر 1، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کا سفر کیوں فرمایا؟ جواب ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبلیغ دین کے لیے طائف کا سفر فرمایا۔ سوال نمبر 2، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس باغ میں پناہ لی وہ کس کی ملکیت تھا؟ جواب ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس باغ میں پناہ لی وہ 2 بھائیوں عتبہ اور شیبہ کی ملکیت تھا۔ سوال نمبر 3، حضرت جبریل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کیا پیغام لے کر آئے؟ جواب ہے حضرت جبریل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہا پہاڑوں کا فرشتہ بھی میرے ساتھ ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اجازت دیں تو اس شہر کو دونوں پہاڑوں کے درمیان پیس کر رکھ دیا جائے۔ سوال نمبر 4، سفر طائف سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ جواب ہے سفر طائف سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں مصائب اور مشکلات کو برداشت کرنا انبیاء کرام علیہم السلام کی سنت ہے، اور زندگی میں پیش آنے والی مشکلات پر صبر کرنا بھی ضروری ہے۔ اسوہ حسنہ کا تقاضا ہے کہ ہم بھی صبر اور ثابت قدمی جیسی اعلیٰ اخلاقی صفات کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ تفصیلی جواب دیں۔ سوال نمبر 1، طائف کے لوگوں کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کیسا رویہ تھا؟ جواب ہے طائف کے لوگوں کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بہت برا رویہ تھا۔ کوئی شخص بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ شہر کے شریر اور آوارہ لڑکوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتھر مار مار کر زخمی کر دیا۔ سوال نمبر 2، سفر طائف کا واقعہ اپنے الفاظ میں بیان کریں۔ جواب ہے سفر طائف میں حضرت زید بن حارث آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سفر پیدل فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راستے میں جس قبیلے کے پاس سے گزرتے تھے اسے اسلام کی دعوت پیش کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف پہنچے تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف کے 3 سرداروں کے پاس تشریف لے گئے۔ یہ تینوں سگے بھائی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اسلام قبول کرنے کی دعوت دی، مگر انہوں نے اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہر کے عام لوگوں کو اسلام کی دعوت پیش کی، مگر کوئی شخص بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سننے کے لیے تیار نہیں تھا۔
اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی دعوت کا سلسلہ جاری رکھا۔ واپسی پر شہر کے شریر اور آوارہ لڑکوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتھر مار مار کر زخمی کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک باغ میں پناہ لی اور وہیں اللہ تعالیٰ سے نہایت عاجزی کے ساتھ مشکلات دور کرنے کے لیے دعا مانگی۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتہائی غم کی کیفیت میں تھے کہ جبریل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہا، پہاڑوں کا فرشتہ بھی میرے ساتھ ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اجازت دیں تو اس شہر کو دونوں پہاڑوں کے درمیان پیس کر رکھ دیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے امید ہے کہ اللہ ان کی آنے والی نسلوں سے ایسے لوگ پیدا کرے گا جو صرف ایک اللہ کی بندگی کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعلیٰ کردار اور عفو درگزر کی دلیل ہے۔ طائف کے لوگوں کی بدسلوکی پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے خلاف بد دعا نہیں کی، بلکہ فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ ان کی اولاد ضرور اللہ تعالیٰ کے دین کو قبول کرے گی۔